मिकाया नबी अखीयब को आगाह करता है। और 3 बरस वो ऐसे ही रहे, और इसराइल और अराम के दरमियान लड़ाई न हुई। और तीसरे साल यहूदा का बादशाह यहूसफत शाह इसराइल के यहाँ आया, और शाह इसराइल ने अपने मुलाजमों से कहा, क्या तुमको मालूम है कि रामात जिलाद हमारा है, पर हम खामोश हैं और शाह अराम के हाथ से उसे छीन नहीं लेते। फिर उसने यहूसफत से कहा, क्या तू मेरे साथ रामात जलाद से लड़ने चलेगा? यहूसफत ने शाह इसराइल को जवाब दिया, मैं ऐसा हूं जैसा तू, मेरे लोग ऐसे हैं जैसे तेरे लोग, और मेरे घोड़े ऐसे हैं जैसे तेरे घोड़े। और यहूसफत ने शाह इसराइल से कहा, जरा आज खुदावंद की मर्जी भी तो दरियाफ्त कर ले। तब शाह इसराइल ने नबियों को, जो करीब 400 आदमी थे, इकट्ठा किया और उनसे पूछा, मैं रामात जिलाद से लड़ने जाऊं या बाज रहूं? उन्होंने कहा, जा, क्योंकि खुदावन उसे बादशाह के कब्जे में कर देगा। लेकिन यहूसफत ने कहा, क्या इनको छोड़कर यहां खुदावन का कोई नबी नहीं है ताकि हम उससे पूछें? शाह इसराइल ने यहूसफत से कहा कि एक शख्स इमला का बेटा मिकाया है तो सही, जिसके जरिए से हम खुदावन से पूछ सकते हैं, लेकिन मुझे उससे नफरत है, क्योंकि वो मेरे हक में नेकी की नहीं बल्कि बदी की पेशीन गोई करता है। यहूसफत ने कहा, बादशाह ऐसा न कहे। तब शाह इसराइल ने एक सरदार को बुलाकर कहा कि इमला के बेटे मिकाया को जल्द ले आ। उस वक्त शाह इसराइल और शाह यहूदा यहूसफत सामरिया के फाटक के सामने एक खुली जगह में अपने अपने तख्त पर शाहाना लिबास पहने हुए बैठे थे, और सब नबी उनके हजूर पेशीन गोई कर रहे थे। और कनाना के बेटे सिदकिया ने अपने लिए लोहे के सींग बनाए और कहा, खुदावन यूं फरमाता है कि तू इनसे अरामियों को मारेगा जब तक वो नाबूद न हो जाएं। और सब नबियों ने यही पेशीन गोई की और कहा कि रामात जिलाद पर चढ़ाई कर और कामयाब हो, क्योंकि खुदावन उसे बादशाह के कब्जे में कर देगा। और उस कासिद ने, जो मिकाया को बुलाने गया था, उससे कहा, देख, सब नबी एक जुबान होकर बादशाह को खुशखबरी दे रहे हैं, सो जरा तेरी बात भी उनकी बात की तरह हो और तू खुशखबरी ही देना। मिकाया ने कहा, खुदावन की हयात की कसम, जो कुछ खुदावन मुझे फरमाए मैं वही कहूंगा। सो जब वो बादशाह के पास आया तो बादशाह ने उससे कहा, मिकाया, हम रामात जिलाद से लड़ने जाएं या रहने दें? उसने जवाब दिया, जा और कामयाब हो, क्योंकि खुदावन उसे बादशाह के कब्जे में कर देगा। बादशाह ने उससे कहा, मैं कितनी मर्तबा तुझे कसम देकर कहूं कि तू खुदावन के नाम से हक के सिवा और कुछ मुझको न बताए। तब उसने कहा, मैंने सारे इसराइल को उन भेड़ों की मानिंद, जिनका चौपान ना हो, पहाड़ों पर परागंदा देखा, और खुदावन ने फरमाया कि इनका कोई मालिक नहीं, सो वो अपने अपने घर सलामत लौट जाएं। तब शाह इसराइल ने यहूसफत से कहा, क्या मैंने तुझको बताया नहीं था कि ये मेरे हक में नेकी की नहीं बल्कि बदी की पेशीन गोई करेगा? तब उसने कहा, अच्छा, तो खुदावंद के सुखन को सुन ले। मैंने देखा कि खुदावंद अपने तख्त पर बैठा है और सारा आसमानी लश्कर उसके दहने और बाएं खड़ा है। और खुदावंद ने फरमाया, कौन अखीयब को बहकाएगा ताकि वो चढ़ाई करे और रामात जिलाद में खेत आए? तब किसी ने कुछ कहा और किसी ने कुछ, लेकिन एक रूह निकलकर खुदावंद के सामने खड़ी हुई और कहा, मैं उसे बहकाऊंगी। खुदावंद ने उससे पूछा, किस तरह? उसने कहा, मैं जाकर उसके सब नबियों के मुंह में झूठ बोलने वाली रूह बन जाऊंगी। उसने कहा, तू उसे बहका देगी और गालिब भी होगी। रवाना हो जा और ऐसा ही कर। सो देख, खुदावंद ने तेरे इन सब नबियों के मुंह में झूठ बोलने वाली रूह डाली है और खुदावंद ने तेरे हक में बदी का हुक्म दिया है। तब कनाना का बेटा सिदकिया नजदीक आया और उसने मिकाया के गाल पर मारकर कहा, खुदावंद की रूह तुझसे बात करने को किस राह से होकर मुझसे गई? मिकाया ने कहा,
یہ تو اسی دن دیکھ لے گا جب تو اندر کی ایک کوٹری میں گھسے گا تاکہ چھپ جائے۔ اور شاہ اسرائیل نے کہا، میکایا کو لے کر اسے شہر کے ناظم امون اور یواس شہزادے کے پاس لوٹا لے جاؤ، اور کہنا، بادشاہ یوں فرماتا ہے کہ اس شخص کو قید خانے میں ڈال دو، اور اسے مصیبت کی روٹی کھلانا اور مصیبت کا پانی پلانا جب تک میں سلامت نہ آؤں۔ تب میکایا نے کہا، اگر تو سلامت واپس آ جائے تو خداوند نے میری معرفت کلام ہی نہیں کیا۔ پھر اس نے کہا، اے لوگو، تم سب کے سب سن لو۔ اخیب کی وفات۔ سو شاہ اسرائیل اور شاہ یہودا یہوشافت نے رامات جلاد پر چڑھائی کی، اور شاہ اسرائیل نے یہوشافت سے کہا، میں اپنا بھیس بدل کر لڑائی میں جاؤں گا، پر تو اپنا لباس پہنے رہ۔ سو شاہ اسرائیل اپنا بھیس بدل کر لڑائی میں گیا۔ ادھر شاہ آرام نے اپنے رتھوں کے 32 سرداروں کو حکم دیا تھا کہ کسی چھوٹے یا بڑے سے نہ لڑنا سوا شاہ اسرائیل کے۔ سو جب رتھوں کے سرداروں نے یہوشافت کو دیکھا تو کہا کہ ضرور شاہ اسرائیل یہی ہے، اور وہ اس سے لڑنے کو مڑے۔ تب یہوشافت چلا اٹھا۔ جب رتھوں کے سرداروں نے دیکھا کہ وہ شاہ اسرائیل نہیں تو وہ اس کا پیچھا کرنے سے لوٹ گئے، اور کسی شخص نے یوں ہی اپنی کمان کھینچی اور شاہ اسرائیل کو جوشن کے بندوں کے درمیان مارا۔ تب اس نے اپنے سارتھی سے کہا کہ باغ پھیر کر مجھے لشکر سے باہر نکال لے چل، کیونکہ میں زخمی ہو گیا ہوں۔ اور اس دن بڑے گھمسان کا رن پڑا، اور انہوں نے بادشاہ کو اس کے رتھ ہی میں ارامیوں کے مقابل سنبھالے رکھا، اور وہ شام کو مر گیا، اور خون اس کے زخم سے بہہ کر رتھ کے پائیدان میں بھر گیا۔ اور آفتاب غروب ہوتے ہوئے لشکر میں یہ پکار ہو گئی کہ ہر ایک آدمی اپنے شہر اور ہر ایک آدمی اپنے ملک کو جائے۔ سو بادشاہ مر گیا اور وہ سامریا میں پہنچایا گیا، اور انہوں نے بادشاہ کو سامریا میں دفن کیا، اور اس رتھ کو سامریا کے تالاب میں دھویا۔ کسبیاں یہیں غسل کرتی تھیں، اور خداوند کے کلام کے مطابق جو اس نے فرمایا تھا، کتوں نے اس کا خون چاٹا۔ اور اخیب کی باقی باتیں اور سب کچھ جو اس نے کیا تھا، اور ہاتھی دانت کا گھر جو اس نے بنایا تھا، اور ان سب شہروں کا حال جو اس نے تعمیر کیے، سو کیا وہ اسرائیل کے بادشاہوں کی تواریخ کی کتاب میں قلم بند نہیں؟ اور اخیب اپنے باپ دادا کے ساتھ سو گیا، اور اس کا بیٹا اخزیہ اس کی جگہ بادشاہ ہوا۔ یہودا کا بادشاہ یہوشافت۔ اور آسا کا بیٹا یہوشافت شاہ اسرائیل اخیب کے 4 سال سے یہودا پر سلطنت کرنے لگا۔ اور جب یہوشافت سلطنت کرنے لگا تو 35 برس کا تھا، اور اس نے یروشلیم میں 25 برس سلطنت کی۔ اس کی ماں کا نام عزوبہ تھا، جو سلہی کی بیٹی تھی۔ وہ اپنے باپ آسا کے نقش قدم پر چلا، اس سے وہ مڑا نہیں، اور جو خداوند کی نگاہ میں ٹھیک تھا اسے کرتا رہا، تو بھی اونچے مقام ڈھائے نہ گئے۔ لوگ ان اونچے مقاموں پر ہنوز قربانی کرتے اور بخور جلاتے تھے۔ اور یہوشافت نے شاہ اسرائیل سے صلح کی، اور یہوشافت کی باقی باتیں اور اس کی قوت جو اس نے دکھائی، اور اس کے جنگ کرنے کی کیفیت، سو کیا وہ یہودا کے بادشاہوں کی تواریخ کی کتاب میں قلم بند نہیں؟ اور اس نے باقی لوتیوں کو جو اس کے باپ آسا کے عہد میں رہ گئے تھے ملک سے خارج کر دیا۔ اور ادوم میں کوئی بادشاہ نہ تھا، بلکہ ایک نائب حکومت کرتا تھا۔ اور یہوشافت نے ترسیس کے جہاز بنائے تاکہ اوفیر کو سونے کے لیے جائیں، پر وہ گئے نہیں، کیونکہ وہ اسیون جابر ہی میں ٹوٹ گئے۔ تب اخیب کے بیٹے اخزیہ نے یہوشافت سے کہا، اپنے خادموں کے ساتھ میرے خادموں کو بھی جہازوں میں جانے دے،
پر یہوشافط راضی نہ ہوا، اور یہوشافط اپنے باپ دادا کے ساتھ سو گیا، اور اپنے باپ داؤد کے شہر میں اپنے باپ دادا کے ساتھ دفن ہوا، اور اس کا بیٹا یہورام اس کی جگہ بادشاہ ہوا۔ اسرائیل کا بادشاہ اخزیہ۔ اور اخیب کا بیٹا اخزیہ شاہ یہودا یہوشافط کے 17ویں سال سے سامریا میں اسرائیل پر سلطنت کرنے لگا، اور اس نے اسرائیل پر 2 برس سلطنت کی، اور اس نے خداوند کی نظر میں بدی کی، اور اپنے باپ کی راہ اور اپنی ماں کی راہ اور نبات کے بیٹے یربام کی راہ پر چلا، جس سے اس نے بنی اسرائیل سے گناہ کرایا، اور اپنے باپ کے سب کاموں کے موافق بال کی پرستش کرتا اور اس کو سجدہ کرتا رہا، اور خداوند اسرائیل کے خدا کو غصہ دلایا۔